बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जनाब इमरान खान साहब की 9 मई के 8 मुकदमात में ज़मानतें खारिज हो चुकी हैं। इमरान खान साहब को एक बहुत बड़ा दचका लगा अदालती फैसले से, इसके ऊपर बात करूँगा। जस्टिस शहबाज रिजवी साहब जो लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, उनकी सरबराही में 2 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। इमरान खान की दरखास्तों पर जो महफूज फैसला है वो सुनाया गया। 8 मुकदमात में इमरान खान साहब की जमानत की जो दरखास्त है उसको खारिज कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट का ये एक बड़ा तारीखी फैसला है, इसके ऊपर बात करूंगा। जस्टिस शहबाज रिजवी साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने ये फैसला सुनाया। दूसरा मामला जो अलीमा खान साहिबा ने कहा है कि इमरान खान साहब माइनस हो चुके हैं, इमरान खान साहब जो है वो माइनस हो चुके हैं, इसके ऊपर भी बात करूंगा। तीसरा, जो लोग ये बात कर रहे थे कि केपी के असेंबली का बजट इमरान खान साहब की रजामंदी के बगैर मंजूर नहीं हो सकता, सर अगलों ने इमरान खान साहब की रजामंदी के बगैर बजट मंजूर करवा लिया और इमरान खान साहब की गंडापुर साहब से मुलाकात भी नहीं हुई। उस मुलाकात में ये डिस्कस होना था कि केपी के असेंबली का बजट मंजूर करवाना है या नहीं करवाना, क्योंकि पहले गंडापुर साहब जो सीएम केपी के हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था और 13 जून को ये पाकिस्तान के अखबारों के अंदर सुर्खी के तौर पर यह खबर लगी कि गंडापुर साहब स्टेटमेंट दे रहे हैं बतौर चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर कि इमरान खान की रजामंदी के बगैर केपी के असेंबली का बजट मंजूर नहीं होगा। और एक और चीज़ जो इमरान खान साहब ने पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को हदायत की थी, देखे ना अभी तक तो खान साहब की सियासत की रविश नहीं बदली और अभी तक वही मैं ना मानू वाली जो जिद है, मैं ना मानू वाली जो रट है, वो उस पर अभी तक कायम है। एक तरफ तहरीक इंसाफ कहती है कि जी खान साहब की मुक्तदरा से बात होनी चाहिए, मुक्तदरा के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, मुक्तदरा का मतलब इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, और दूसरी तरफ खान साहब उसी मुक्तदरा के खिलाफ ट्वीट्स करते हैं, उसी मुक्तदरा के खिलाफ सोशल मीडिया पर अपने कारकुनों से जहर उगलवाते हैं। और वही कारकुनान जो पाकिस्तान में बैठे हैं, जो ओवरसीज हैं, जो बाहर के मुल्क में बैठे हैं, वो पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ जिस तरह का जहर उगल रहे हैं, उस पर खान साहब की माफी का रास्ता हमेशा के लिए बंद होता जा रहा है। और अब तो अलीमा खान साहिबा इस बात का इतराफ कर रही हैं कि खान साहब माइनस हो चुके हैं। इसके ऊपर बात करता हूं। सबसे पहले अलीमा खान साहिबा की जो मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जनाब इमरान खान साहब से, इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खान साहिबा जो दूसरी बहनें हैं वो जेल में, अडयाला जेल में खान साहब से मुलाकात के लिए गईं। जब मुलाकात ख़त्म हुई तो सहाफ़ियों ने डेफिनेटली सवाल करने होते हैं, तो अडयाला जेल के बाहर सहाफ़ी मौजूद थे। वहाँ पर हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने बड़े अच्छे दोस्त हैं और बड़े सीनियर रिपोर्टर हैं, उन्होंने अलीमा खान साहिबा से क्वेश्चन किया, उनसे सवाल किया कि क्या खान साहब माइनस हो चुके हैं। अलीमा खान साहिबा ने कहा कि माइनस इमरान हो ही गया। तहरीक इंसाफ ने इस बात को एडमिट कर लिया है कि इमरान खान साहब माइनस हो चुके हैं। फिर एक और सवाल किया कि केपी के असेंबली के जो अरकान हैं वो कहते हैं कि गंडापुर बहुत ताकतवर है, हम इसको ना नहीं कर सकते। तो अलीमा खान साहिबा ने कहा अगर ना नहीं कर सकते तो घर बैठो, यहां पर क्या कह रहे हो। अलीमा खान साहिबा ने यहां तक कह दिया है कि अगर नहीं कर सकते, उसको गंडापुर को ना नहीं कर सकते, केपी के असेंबली के अरकान जो कह रहे हैं कि जी गंडापुर बहुत ताकतवर है, तो इनको चाहिए कि घर बैठे। फिर पार्टी के अंदर क्या कह रहे हैं, फिर पार्टी की जो रुकनीत है वो किस लिए रखी हुई है, जो MNAs MPAs हैं वो फिर क्यों अपनी कुर्सियों पर विराजमान है। अलीमा खान साहिबा ने कहा जो समझते हैं कि गंडापुर बहुत ताकतवर है वो जाएं, जाकर घर बैठ जाएं। अब अलीमा खान साहिबा इमरान खान साहब के ताबूत में आखिरी कील ठोक चुकी हैं। उन्होंने ये बात का इतराफ़ भी कर लिया कि खान साहब माइनस हो चुके हैं, एलिमिनेट हो चुके हैं। ये बात ये गरीब फ़कीर दरवेश आपको बहुत पहले से बता रहा है कि खान साहब की माफ़ी का रास्ता उसी दिन बंद हो गया था जिस दिन खान साहब ने पाकिस्तान की मुक्तदरा का एतमाद तोड़ा था। और फिर बहुत से लोग ये खबरें बनाते रहे कि जी आलमी मंजरनामे पर इमरान खान साहब डिस्कस हो रहे हैं, 5 जून को रिहाई हो रही है, 16 जून को रिहाई हो रही है। ये कौन खबरें दे रहा था, ये वही खबरें दे रहे थे जो खान साहब को इस मुकाम तक ला खड़ा किया, जिन्होंने खान साहब की सियासत के ताबूत में आखिरी कील ठोका, उसको निस्तो नाबूद कर दिया, उसको तबाह बर्बाद कर दिया, उसको इतना डिसमेंटल कर दिया कि वो अब दोबारा किसी जोगे नहीं रही।
وہ جو خان صاحب کی سیاست ہے وہ کسی پلے نہیں رہی. اب خان صاحب کے والد سے علیمہ خان صاحبہ نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے وہ آپ کے سامنے آن دا ریکارڈ موجود ہے, اور پاکستان کے نیشنل میڈیا کے اوپر اب وہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بیان وہ ہیڈ لائن کی زینت بنا ہوا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ نے اس بات کو ایڈمٹ کر لی ہے کہ مائنس عمران ہو چکا ہے. یہ بات میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور اس کے فیکٹس بھی رکھوں گا. سب سے پہلے جو بات کر رہے تھے کہ جی کے پی کے اسمبلی توڑ دو, ایک سٹیٹمنٹ دیا جا رہا تھا اور وہ سٹیٹمنٹ یہ تھا کہ جی کے پی کے کی اسمبلی توڑ دو. کے پی کے کی اسمبلی توڑنے سے کیا ہوگا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس پر پریشر آئے گا, وفاق پر پریشر آئے گا, صوبائی اسمبلیوں پر پریشر آئے گا, اسی طرح ہم الیکشنز کال کر دیں گے اور اس کے بعد ستہ خیرہ پھر خان صاحب آ جائیں گے. پھر خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بھی کہا, پھر تحریک انصاف کے لوگوں کو خان صاحب نے کہا تھا کہ اسمبلی توڑو کے پی کے کی. یہ وہی بونگی مارنے جا رہے تھے جو انہوں نے پہلے پرویز لائی اور محمود خان سے اسمبلی توڑوائی تھی, اور اس وقت یہ تھا کہ جو شہباز شریف 16 مہینے کی حکومت کر رہے ہیں اسی دوران ایک ایسا پریشر بلڈ اپ کر دیا جائے کہ الیکشنز کال کرنے پڑیں. لیکن وہ بدقسمتی تھی کہ خان صاحب جو پتہ کھیلنا چاہ رہے تھے, جو سیاسی کارڈ کھیلنا چاہ رہے تھے, وہ الٹا ان کے اپنے گلے پڑ گیا. اور اس وقت خان صاحب کو مروانے والوں میں میاں اسلم اقبال اور فواد چودھری سیر فہرست تھے, کیونکہ اس وقت تحریک انصاف کے اندر یہ ڈسکشن ہو رہی تھی کہ پرویز لائی 10 سیٹوں کا ایم پی اے گئے اور 10 سیٹوں کے اوپر وہ جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے, اور 10 سیٹوں والی جو مسلم لیگ کاف ہے اس کو وزارت اعلیٰ کیوں دی جائے. تحریک انصاف کے اندر اتنی فرسٹریشن تھی, اتنی بے چینی تھی کہ وہ کسی طور بھی پرویز لائی کو ایڈمٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. حالانکہ جنرل باجوہ کا فیصلہ تھا کہ حمزہ شہباز کی مجھے شکل پسند نہیں ہے, مجھے اس کے کردار سے نفرت ہے, تو لہٰذا باجوہ صاحب نے اس وقت بندیال صاحب کو یہ کہا, بندیال صاحب جو اس وقت جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے, ان کو کہا کہ جی آپ ایک آرڈر دے دیں 63A والا, اس میں آپ پرویز لائی صاحب کو بطور وزیر اعلیٰ پنجاب بحال کرنے کا فیصلہ دے دیں اور آپ کہیں کہ جی آپ کا سٹیٹس بطور وزیر اعلیٰ پنجاب بحال کیا جاتا ہے. ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر بحال کر دیا. حالانکہ وہ جو ووٹس والا کاؤنٹنگ والا معاملہ تھا, جب حمزہ شہباز کے 169 ووٹ تھے اور پرویز لائی صاحب کے 176 ووٹ تھے, اس وقت وہ 63A والا کیس لگا سپریم کورٹ میں. اب جو لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ کے پی کے اسمبلی کا بجٹ خان صاحب کی رضامندی کے بغیر منظور نہیں ہوگا, سر خبر یہ ہے کہ کے پی کے اسمبلی نے علی امین گنڈا پور کی عمران خان سے ملاقات کے بغیر ہی بجٹ منظور کر لیا. اب یہ خبر آ گئی ہے, اور آپ کو بھی پتا ہے کہ یہ جو خبر آئی ہے یہ خبر تو ان لوگوں کے اوپر ایسا عذاب بن کر نازل ہوئی ہے جو لوگ یہ بات کر رہے تھے کہ خان صاحب کی رضامندی کے بغیر تو بجٹ منظور نہیں ہو سکتا. اور یہ باہر کے ملک میں بیٹھے ہوئے یوٹیوبرز جو ان کو یہ خبریں دے رہے تھے, جو یہ فیڈ کر رہے تھے, اور جو خان صاحب کو یہ تسلیاں دے رہے تھے اور دلاسے دے رہے تھے کہ جی خان صاحب آپ کی رضامندی کے بغیر بجٹ نہیں منظور ہونا, آپ نے کہنا تو بجٹ منظور ہونا ہے. سر اگلوں نے بجٹ بھی منظور کروا لیا. اب گنڈا پور صاحب آفیشلی یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں کہ جی ہم نے تو خان صاحب کی رضامندی سے بجٹ منظور کروایا, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے. سر گنڈا پور صاحب نے تحریک انصاف کو اس مقام پر لا کھڑا کیا کہ تحریک انصاف جو ہے اب اس کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے. یہ بات میں آپ کو آن دا ریکارڈ لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ گنڈا پور صاحب پہلے دن سے یہ لائن لے کر بیٹھے ہیں کہ پاکستان کی مقتدرہ کا کسی طور بھی اعتماد نہیں توڑا جا سکتا. اب جو تحریک انصاف میں اسٹیبلشمنٹ مخالف سوچ کے لوگ ہیں وہ بھی یہ بات سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ خان صاحب کو تو اس گیم کا پتہ نہیں چلا کہ گنڈا پور صاحب کیا گیم کر گئے, اور کے پی کے اسمبلی کا بجٹ بھی منظور ہو گیا. اور اب گنڈا پور صاحب یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں کہ جی خان صاحب نے کہا تھا, خان صاحب کی رضامندی سے کے پی کے اسمبلی کا بجٹ منظور ہوا. علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے مائنس عمران کا جو ہے وہ واضح طور پر اشارہ دے دیا. انہوں نے کہا کہ خان صاحب مائنس ہو چکے ہیں, تحریک انصاف سے فارغ ہو چکے ہیں. انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کر لیا کہ خان صاحب جو ہیں وہ مائنس عمران کے بغیر ہی اب تحریک انصاف چلے گی. اٹ مینس کہ علیمہ خان صاحبہ کو پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بہت قریب سے نظر آ رہا ہے, اور وہ ان کو پتہ ہے کہ مستقبل کے اندر خان صاحب کی معافی کی گنجائش اس پاکستان کے سیاسی نظام میں موجود نہیں ہے, اور خان صاحب کی معافی کا کوئی امکان جو ہے وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہا. تو سر علیمہ خان صاحبہ نے تو اس بات کو ایڈمٹ کر لی ہے, وہ بھی اس بات کو ایڈمٹ کر رہی ہیں. اب رہی بات عمران خان صاحب کے کیسز کی, دیکھیں 9 مئی کے اندر جلاؤ گراؤ کے کیس, اس کے بعد جناح ہاؤس پر حملے کے کیس,
اس کے بعد ISI فیصل آباد کے دفتر پر جو حملہ ہوا اس کے کیسز، پھر وہ جو انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں عمران خان صاحب کے خلاف مقدمات چل رہے تھے. اب وہ جو 8 مقدمات ہیں نا، وہ ڈیفرنٹ جو قسم کے مقدمات ہیں، ڈیفرنٹ قسم کے جو خان صاحب کے جرائم ہیں، اس حوالے سے جو مقدمات قائم ہوئے، ان 8 مقدمات میں لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے عمران خان صاحب کی ضمانتیں خارج کر دی ہیں. اب یہ ایک عدالتی دھچکا عمران خان صاحب کو یہاں سے ایک KPK کا بجٹ ان کی رضامندی کے بغیر منظور ہوا. دوسرا دھچکا تیسرا علیمہ خان صاحبہ کا جو ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ خان صاحب مائنس ہی ہیں، مائنس عمران ہی سمجھو تسی. تو سر خان صاحب جو ہے ان کی معافی کا جو ہے راستہ وہ تو بند ہو گیا، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا ایک طرف جو تحریک انصاف کے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی مقتدرہ کے ساتھ بات ہونی چاہیے، مقتدرہ کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے، فائنل ڈیل مذاکرات کے ذریعے مقتدرہ کے ساتھ ہو. تو سر خان صاحب نے سٹیٹمنٹس ایسے دے دیے جس نے ان کی سیاست کو ڈسمنٹل کر دیا، تباہ کر دیا. پھر خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کا بھرم توڑا. پھر اس کے بعد جس طرح وہ آفیشیلی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کے خلاف مسلسل ہرزہ سرائی کر رہے ہیں، ان کے خلاف ٹویٹس کر رہے ہیں، ان کے خلاف ٹرولز کروا رہے ہیں. سر خان صاحب کو معافی کوئی نہیں ملنی، وہ جیل میں ہیں اور وہ جیل میں ہی رہیں گے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.